ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, ये इसका मतलब क्या है और क्यों ये लॉन्च किया गया? और इसके अंदर एक ऐसी मस्जिद, बल्कि पहले वो मस्जिद की वीडियो देखें जिसका जहां जहां पे हैदर शिराजी मौजूद थे और उस मस्जिद के महराब पे कौन सी आयत लिखी हुई थी। जी, मैं इस वक्त मस्जिद बिलाल मुजफ्फराबाद में मौजूद हूँ। ये वो जगह है जहाँ भारत की जानिब से मिसाइल अटैक किए गए। ये मस्जिद के एक्सक्लूसिव मनाजर हम आपके लिए लाए हैं। अभी भी इस वक्त आग लगी है मस्जिद के ऊपर वाले पोर्शन में और धुआं उठ रहा है। दूसरी जानिब मस्जिद की ताज़ा तरीन सूरत हाल और मिसाइल जो अटैक किया गया था उसके टुकड़े भी हमें यहाँ नज़र आ रहे हैं। आइए आपको अंदर मस्जिद की नमाज पढ़ने की जगह बताते हैं जहाँ पर नमाज पढ़ी जाती थी। यहाँ पर नमाज की जगह पर बताया ये जा रहा है कि यहाँ इस जगह 5 मिसाइल दागे गए, जिसकी वजह से यहाँ बाजमात नमाज करने की जगह तबाह हुई है, शहीद किया गया मस्जिद को। इसके अलावा इस मस्जिद की दीवारों में दरारें पड़ गई हैं, मेंबर शहीद किया गया। इसके अलावा दीगर यहाँ पर इस जगह पर बताया जा रहा है कि मस्जिद के सामने ये टैंकी थी पानी की सहन में, इस मिसाइल हमले की वजह से ये भी टूट गई है। और साथ ही ये एक्सक्लूसिव मनाजर हम आपको दिखा रहे हैं कि मिसाइल जो अटैक किया गया उसके टुकड़े यहाँ बिलाल मस्जिद बिलाल जो है मुजफ्फराबाद में, इसमें जो 12 के करीब मिसाइल यहाँ अटैक किए गए उसके टुकड़े हमें नज़र आ रहे हैं। दूसरी जानिब ये नमाज यहाँ अदा की जाती थी, अब पिलर जो हैं वो टूट फूट का शिकार हैं, उसका ऊपर सहन जो था वो भी टूट गया है। इस इंतज़ामिया जो इस्लामाबाद की इंतज़ामिया है वो बता रही है कि 12 के करीब यहाँ रॉकेट ये मिसाइल दागे गए। और इसके अलावा इस मिसाइल यहाँ जो दागे गए उसके नतीजे में 3 अफराद उसका निशाना बने हैं। आज सुबह एक की मैयत को यहाँ से ले जाया गया था, एक खातून जख्मी हुई। और अभी इस वक्त ये ताज़ा तरीन एक्सक्लूसिव मनाजर हैं जो सैयदना बिलाल की मस्जिद जो है उससे लाए हैं। और ये आपको अगर हमारे कैमरामैन बता सकें कि ये शहरी आबादी से जुड़ी ये मस्जिद थी, इसके साथ ही अकब में यहाँ शहरी यहाँ आबादी है जो बिल्कुल साथ है। इसके अलावा ये बिल्कुल साथ ही स्कूल यहाँ इस इमारत से जुड़ा हुआ था, वहाँ उस स्कूल की इमारत में भी हमें दरार नज़र आई है। इसके अलावा इस मस्जिद की तमाम जो दीवारें हैं ये टूट गई हैं, दरारें पड़ गई हैं। और इंतज़ामिया की जानिब से बताया गया है कि ये किसी भी वक्त गिर सकती है क्योंकि इसकी बुनियाद हिल चुकी है, इसमें दरारें पड़ चुकी हैं, ये सेफ नहीं है। तो जहाँ ये जो शहरी करीब जा रहे हैं, यहाँ जो सहाफ़ी पहुँचे हैं करीब जा रहे हैं, उन्हें कहा जा रहा है थोड़ा अपने आप को महफूज रखा जाए। तो ये मिसाइल जो दागे गए उसके हिस्से जो थे अब यहाँ पड़े हुए हैं, टुकड़े यहाँ पड़े हैं जो इस मस्जिद पर दागे गए। और इसके साथ ही ये पानी की टैंकी थी, ये मुकम्मल टूट चुकी है। और यहाँ इस मस्जिद की ये वो जगह है जहाँ बाजमात नमाज अदा की जाती थी। अब यहाँ जो कुर्सी रखी गई है, एक इस कुर्सी पे टोपी हमें नज़र आ रही है। ये टोपियाँ जो हैं यहाँ पर नमाजी आते थे वो अपने सर पर रखने के बाद नमाज बाजमात अदा करते थे। इसके साथ ही हमें कुरान पाक की किताब नज़र आ रही है। इसके अलावा दीगर इस्लामी किताबें जो हैं वो यहाँ रखी गई हैं जो आकर पढ़ते थे यहाँ के अहले महल्ला और बच्चे। तो ये निशाना बनाए जाने की जगह के एक्सक्लूसिव मनाजर हम आपके लिए लाए हैं जो मुजफ्फराबाद में भारत की जानिब से ये शहरी आबादी पर हमला किया गया है। तो ये तमाम मनाजर थे, ये तमाम तफसीलात थी कि कैसे मिसाइल के टुकड़े अब भी पड़े हैं। इसके अलावा आग का धुआं अब भी उठ रहा है। और इसके अलावा यहाँ इस मस्जिद की दीवारों में क्रैक पड़ चुके हैं, जिसकी वजह से अब यहाँ जो शहरी हैं उन्हें दूर किया जा रहा है कि कोई भी शख्स इस मस्जिद की दीवारों के करीब ना जाए। तो ये तमाम तफसीलात थी जो हम यहाँ मस्जिद सैयदना बिलाल से आपके लिए लाए हैं, एक्सक्लूसिव मुजफ्फराबाद जम्मू कश्मीर के कैपिटल से। अगर वहां पे आप पहुंचे और आपने देखा कि मस्जिद बिलाल मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर में थी और उसके महराब पे ये आयत लिखी हुई थी, क्या कहानी है? देखिए, ये मस्जिद बिलाल मुजफ्फराबाद सिटी में है और जिस वक्त स्ट्राइक हुई हम इस्लामाबाद से फौरी तौर पर मुजफ्फराबाद गए। यहाँ पाकिस्तान के दारुल हुकूमत से जब हम मुजफ्फराबाद जम्मू कश्मीर की तरफ पहुँचे और उस मस्जिद बिलाल पहुँचे तो वहाँ डेड बॉडी निकाली जा रही थी। इस दौरान ये जो वीडियो आपने दिखाई है, होता ये है कि मैंने अंदर तमाम मनाजर देखे और ये आयत मैंने सामने पढ़ी जो महराब पे लिखी गई थी, जहाँ इमाम मस्जिद बैठ के खुतबा देते हैं और वहाँ ही उनके पीछे बाजमात नमाज अदा की जाती है। अब इसका तर्जमा में अगर आपको बताऊं तो ये है,
تاکہ عام شہری ان کو سمجھ آ سکے کہ کس سوچ اور فکر کو لے کر یہ جو حملہ تھا، یہ جو فیصلہ کیا گیا تھا انڈیا پر سٹرائک کرنے کا، اس مشن کو بنیان مرصوص کا نام دیا گیا۔ اس کا ترجمہ ہے کنز الایمان، بے شک اللہ دوست رکھتا ہے انہیں جو اس کی راہ میں لڑتے ہیں صف باندھ کر، گویا وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح یہ ایک دوسرے کے ساتھ اتفاق و اتحاد کا یہ ایک طرح سے درس دیا گیا ہے۔ بالکل۔ اب یہ جو مسجد میں جب میں گیا تو وہاں محمد نبینا، اس کے علاوہ آیات لکھی گئی تھی۔ میں نے دیکھا کہ وہاں انڈیا کی جانب سے یہ جو مسجد بلال ہے، اس کو 4 اطراف سے سٹرائک کیا گیا، اٹیک کیا گیا۔ ایک ان کے چھت، چونکہ آپ کو پتہ ہے کشمیر میں جو لائن آف کنٹرول کے ایریاز یا جہاں زیادہ بارشیں ہوتی ہیں تو وہاں وہ جستی چادر جو ہے وہ رکھی جاتی ہیں۔ اس پہ جب آپ کو پتہ ہے وہ اتنی زیادہ مضبوط بھی نہیں ہوتی، اور اگر کسی کو میزائل داغنے ہوں اس پہ تو پھر تو اس کی کوئی حیثیت نہیں، موڑ کے دور چلی جاتی ہیں۔ تو یہ آیت وہاں لکھی گئی تھی، اور جس مسجد پہ اٹیک کیا تو 4 اطراف سے انہوں نے 6-7 میزائل داغے، اس کی بنیاد ہل گئی۔ اس میں باجماعت جہاں نماز ادا کی جاتی تھی وہاں قرآن پاک کے اوراق ہمیں نظر آئے۔ انہوں نے مسجد کو شہید کیا۔ دیکھیں مذہبی مقام پر اس طرح اٹیک کیا گیا تو یقیناً اس کے ساتھ ہی سویلین آبادی ہے۔ اور آپ کے سوال سے قبل ہی دیکھیں ہڑیالہ مظفر آباد کے مقام پر بھی، وہاں پر بھی سویلین آبادی کو جب آپ نشانہ بنائیں گے، ہم نے ان کے انٹرویوز کیے تو مطلب آپ اس کا مطلب ہے ڈر چکے ہیں۔ بالکل۔ تو بیسیکلی یہ آیت جو ہے یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ اس کا مفہوم، اس پر بے شمار جو قرآن پاک کی تشریح کے حوالے سے کتابیں لکھی گئی ہیں، اس کے ترجمے لکھے گئے ہیں، اس میں تو ہم پڑھتے آ رہے ہیں 1400 سال سے۔ لیکن اس وقت مقصد یہ تھا کہ انڈین سٹرائک کا جواب دینا، تو جس مسجد بلال پر میں محراب پر یہ لکھی گئی تھی آیت، اس آیت میں سے یہ لفظ لیا گیا کہ وہاں یعنی ہم سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح آہنی دیوار ہیں، ایک مضبوط اتحاد کے ساتھ اکٹھے رہیں گے اور دشمن پر اٹیک اور کریں گے۔ پھر اس کا ثبوت بھی آیا، اس کا ثبوت بھی آپ نے دیکھا کہ جب آپریشن لانچ ہوا اور اس میں پھر اس کے بعد کوئی تقسیم نہیں رہی کہ سیاسی جماعتیں، فرقے، نسل، زبان، دیکھیے جب اٹیک ہو جاتا ہے کسی بھی جغرافیائی حدود کے اندر تو اس وقت جغرافیائی حدود کے اندر رہنے والے اس کو روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہی ہوتا ہے، لوگ اتفاق پیدا کرتے ہیں۔ اور پاکستانی میڈیا نے بڑا مثبت اس دوران کردار ادا کیا، خاص کر انڈین میڈیا کی طرح فیک نیوز نہیں چلائیں اتنی جس طرح وہ چلاتا ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کی جانب سے مسلسل آ رہی تھی، وہ سیکیورٹی ذرائع کو کوٹ کر کے وہ دے رہے تھے خبریں، کہ وہاں مطلب سے مستند خبر تھی جہاں سے بھی جاری ہو رہی تھی۔ تو اس کے علاوہ مظفر آباد سمیت متعدد جگہوں پہ ابھی جس وقت ڈونلڈ ٹرمپ نے سیز فائر کی بات کہی ہے، کا ٹویٹ کیا ہے، اس کے بعد تقریباً 6 گھنٹے گزر چکے ہیں۔ میرے سورس بتا رہے ہیں لائن آف کنٹرول پر اس وقت رات کے اس پہر فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے اور شدید فائرنگ ہے۔ تو کیا سویلین آبادی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اٹیک کر رہے ہیں۔ تو کیا یہ انٹرنیشنل بارڈر کے اوپر ہی سیز فائر ہوا ہے یا ایل او سی یا ورکنگ باؤنڈری پہ بھی ہوا ہے؟ دیکھیے ایل او سی کے اطراف سے زیادہ تر فائرنگ کی اطلاعات ہیں، اور ورکنگ باؤنڈری پر بھی کچھ بھارت کی جانب سے چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے۔ دوسرا، ابھی میں نے انڈین دفتر خارجہ کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ پڑھی ہے جس میں وہاں جو ڈپلومیٹک کورسپونڈنٹ کور کرنے جاتے ہیں وہ ان کو کوٹ کر رہے ہیں ڈپلومیٹک سورس سے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں وزارت خارجہ کے ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ سیز فائر معاہدہ یہ پاز ہے، مطلب جنگ ابھی بند نہیں ہوئی۔ یس، یہ وقتی طور پر رکا گیا ہے، اس کو مکمل طور پر نافذ العمل نہیں قرار دیا جا سکتا، یعنی اسٹل یو آر ان وار، اور آپ ابھی بھی حالت نہیں تو اس میں پھر یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا کیا فائدہ، اور وہ ساری کہانی کیوں اس نے کیوں آ کے بیچ میں جی ہم ثالثی کریں گے؟ اس سے پہلے اس نے کہا کہ ہم اس پہ بات نہیں کریں گے، وہ ان کا اپنا میٹر ہے۔ بدقسمتی سے یا کیا کہیں، مجھے یہ لگتا ہے کہ امریکہ نے
بھارت کو سانس لینے کا موقع فراہم کیا. یہ جو سیز فائر کے لیے ہنگامی ڈونلڈ ٹرمپ کا آفس استعمال Active ہوا ہوا. وہ صرف اور صرف انگیج کرتے ہوئے تھوڑا سا وقفہ لینا چاہ رہے تھے. اور انڈین ڈپلومیٹک سورسز سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہی بتا رہی ہیں کہ نریندر مودی اس وقت ایکٹیو وار میں جانا چاہ رہے ہیں، اور دوسرا وہاں سے وہ اس سیز فائر کے حوالے سے بات چیت کو وقتی پاز کہہ رہے ہیں. بہرحال یہ جو کہانی ہے وقتی سیز فائر کی اور اس کے بعد ایل او سی کے اوپر ایک وار اب بھی جاری ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو سیز فائر کا معاہدہ ہے، جو وقتی ایک پاز ہے، وہ ایل او سی کے اوپر بھی اس نافذ العمل ہوگا یا پھر صرف وہ انٹرنیشنل بارڈر کے اوپر ہوگا. یہ تو وقت بتائے گا، لیکن فی الحال جموں کشمیر میں فائرنگ ہو رہی ہے.